हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। भाई देने जा रहे हैं सैयद मुजम्मिल साहब की वीडियो है, पाकिस्तान पॉपुलेशन बम भैया एक्सपोज। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर दीजिए। आबादी में बेतहाशा इजाफे से पाकिस्तान को संगीन चैलेंजेस का सामना है। डिजिटल मर्दमशुमारी के मुताबिक पाकिस्तान की आबादी 24 करोड़ से तजावुज कर गई। I think this high fertility rate is a very major challenge, rather I would say the biggest challenge to Pakistan's development. जो इंसान दुनिया में आ रहा है वो अपने लिए कमाने के लिए दो हाथ भी साथ लेके आ रहा है, वो अक्ल शऊर के साथ दुनिया में आ रहा है, वो खुद भी मेहनत कर रहा है, उसको रिस्क भी अल्लाह ने पहुंचाना है, रिहाइश भी उसको अल्लाह ने देनी है, ये अल्लाह के जिम्मा है। 37 बच्चे मैं इसलिए क्या मुसलमान ज्यादा होएगा। तो मेरे पाकिस्तानियों, आप में से बहुत से लोग अफसरदा रहे हैं पिछले 1-2 हफ्ते में। किसी ने हालैंड को सपोर्ट किया, नॉर्वे बाहर हो गया, पोर्चुगल को सपोर्ट किया और रोनाल्डो को सपोर्ट किया, वो बाहर हो गए। उसके बाद में एम्बापे को सपोर्ट किया, फ्रांस बाहर हो गया। और फिर फाइनल में लियो मेसी को सपोर्ट किया, वो भी फारिग हो गए। लमीन यमाल जीत गया। जश्न यहाँ पे हम मनाते रहे। बहुत से लोगों ने कहा कि यार क्या फ़ायदा, हमारी ना क्रिकेट है, ना हमारी फुटबॉल है, ना हम कोई वर्ल्ड कप जीत सकते हैं। आज हम आपको बताने के लिए आए हैं कि एक वर्ल्ड कप तो हम कई सालों से जीत रहे हैं। क्यों आप लोग इतने इनसेंसिटिव हैं और इतने बददिल क्यों होते जा रहे हैं अपनी कौम से? ये वो वर्ल्ड कप है जिसके ज़रिए पाकिस्तानी रोज़ाना के 19,000 बच्चे पैदा कर लेता है, 19,000। और इसकी वजह से इस वर्ल्ड कप के कंसिस्टेंटली मुतवातिर कई सालों से जीतने की वजह से एक साल में पाकिस्तान की आबादी में 67 लाख 67 लाख तकरीबन 7 मिलियन बच्चे हम इजाफी पैदा कर रहे हैं, ताकि पाकिस्तान के मज़े वो भी लें, जल्दी से बाहर आएँ और जल्दी से पासपोर्ट लें और जल्दी से फिर बाहर जाएं, यानी कि बाहर के मुल्क जाएं। तो इसी वजह से न्यूजीलैंड के साइज से बड़ा एक मुल्क हर साल हम अपने मुल्क की आबादी में ऐड करते हैं, विच शुड बी अ मैटर ऑफ प्राइड। वी आर द 5th मोस्ट पॉपुलस कंट्री इन द वर्ल्ड विद नो अपॉर्चुनिटीज इन एनी विजिबल साइड टू कम। नौजवानों के लिए ना नौकरी है, 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों से बाहर है। ख़वातीन की एम्प्लॉयमेंट लोएस्ट के ऊपर है, 2nd वर्स्ट कंट्री इन टर्म्स ऑफ जेंडर गैप। लेकिन उसके बावजूद बच्चे पैदा करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम अकेले क्यों मरें, हम अकेले क्यों मरे। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल ही ना करें, मैं कोई एंटी नेटलिस्ट नहीं हूं। मैं ये कह रहा हूं कि ये सवाब समझ के हमने जो काम किया है ना पिछले कई सालों में, ये एक वर्ल्ड कप जीतने से कम नहीं है। तो छोड़ें फुटबॉल वर्ल्ड कप को, छोड़ें यमाल को और मेसी को और रोनाल्डो को और हालैंड को, छोड़ें उन सबको। आपके अपने घर में स्पेन या अर्जेंटीना या इस जैसी 250 टीमें निकल सकती हैं, डोंट वरी एट ऑल। तो जनाब, ये है पॉपुलेशन के स्टैटिस्टिक्स। और अब से कुछ दिन पहले एक हेडलाइन बड़ी तवज्जो का मरकज बनी पूरी दुनिया में, बहुत से मुल्कों में, ना सिर्फ पाकिस्तान में। वो थी डॉन अखबार की, जो कि पाकिस्तान का रिप्यूटेबल पेपर है। आई एम कोटिंग वर्बैटम। हेडलाइन में था क्या, कोट एंड कोट, गवर्नमेंट पिन्स होप्स ऑन फील्ड मार्शल टू टैकल पॉपुलेशन ग्रोथ। हुकूमत ने आबादी को कंट्रोल करने के लिए फील्ड मार्शल से उम्मीदें लगा ली। अब आपको पता है कि पाकिस्तान की सियासी हुकूमतें अपनी गवर्नेंस के फेलियर की वजह से आहिस्ता आहिस्ता ओवर द ईयर्स, ओवर द डेकेड्स, अपनी स्पेस ग्रेजुअली खुद ब खुद छोड़ती आई, पीछे जाती गई, जाली इलेक्शनों के जरिए आती रहीं। 18 में भी जाली इलेक्शन हुआ, जो हुकूमत आई उसने हाइब्रिडाइजेशन क्रिएट कर दी क्योंकि जेन्युइन मैंडेट नहीं था। 24 में भी यही कहानी हुई, जाली इलेक्शन हुआ तो इसलिए तकिया किसी और के कंधे पे करना था। और ये अब से शुरू नहीं हुआ जनाब, अगर आपको मालूम नहीं है तो पहले भी बताया था। मुस्लिम लीग ने जब कराची में, जो उस वक्त का कैपिटल बनना था या बन गया था, वहां अपना पहला दफ्तर कायम करना था, तो उन्होंने फोन लगाया उस वक्त की फौज को और कहा कि हमारे पास ना वसाइल नहीं है, तो क्या आप हमारा दफ्तर कराची में बना देंगे, जहां पर हम बाकायदा सियासत का आगाज करेंगे इस मुल्क के अंदर। तो उनके हाथ से बना मुस्लिम लीग का पहला दफ्तर, जिससे सियासत की मुस्लिम लीग ने। और उसके बाद में मुल्क में आज़ादी हासिल करने के 5 साल बाद ही लाहौर में थोड़े से दंगे फसाद हुए, तो खुद कहा कि भाई आएँ और मार्शल लॉ लगाएं लाहौर के अंदर, और लगाया गया जनरल आजम खान की तरफ से। और फिर रोते हैं कि देखें कितनी बुरी बात है। हालांकि अपना कोई पॉलिटिकल केडर, कोई सियासी ढांचा A to Z एग्जिस्ट ही नहीं था करता, था ही नहीं। उसकी वजह कि नारेबाजियां तो कर ली थी सारी, लेकिन स्ट्रक्चर नहीं बनाया था, ग्रास रूट मूवमेंट नहीं थी। ठीक है, तो इसी तरह से जनाब अब ये हो रहा है कि क्या वजह है कि हुकूमत को ये बताने में पाकिस्तानियों को कि थोड़ा सा तहम्मुल कर लें, कोई रात को टीवी देख लिया करें, बिजली जाए तो UPS लगवा लिया करें, इतने बच्चे ना पैदा करें। ये कहने के लिए भी खौफ तारी होता है, इसीलिए उनको
فوج کی انکلوژن چاہیے تھی کس میں؟ نیشنل پاپولیشن کاؤنسل، جو کہ 2026 میں پالیسی اناؤنس ہوتی ہے، جس میں فیلڈ مارشل کو بھی ایز اے ممبر بنایا گیا۔ کیا وجہ ہے اس کی جس وجہ سے حکومت خوف کا شکار ہے؟ اس کی رٹ نہیں ہے ان چیزوں کے اوپر۔ جب تک ان کے جیب میں بندوق نہ ہو وہ امپلیمنٹیشن کروا ہی نہیں پاتے۔ اس کی وجہ صرف ایک ہے، اس کے سپیلنگز کچھ یوں ہیں، MULLAHS، ملاس۔ 1960s میں ایوب خان صاحب جو کہ اقتدار میں آتے ہیں، کسی سے پوچھ کے نہیں، بذات خود، شب خون مارنے کے بعد، وہ پہلے انسان تھے جن کی تعریف کرنی چاہیے that he thought that there should be a national population policy۔ 47 سے تقریباً 65 تک آفیشلی، ان 18 سالوں میں کسی نے یہ نہیں سوچا کہ پاپولیشن کنٹرول کی کوئی فیڈرل پالیسی ہونی چاہیے۔ دنیا بھر کی حکومتیں اس وقت اس پالیسی کو اڈاپٹ کرنے کے ارلی ایئرز میں تھیں۔ پاکستان نے 1960s میں MFLO یعنی کہ مسلم فیملی لا آرڈیننس لیجسلیٹ کیا، نکاح رجسٹریشن کا پروسیس اناؤنس کیا، خواتین کے لیے 16، مردوں کے لیے 18 سال نکاح کی عمر، شادی کی عمر طے کی، جو کہ بڑا پروگریسو سٹیپ تھا اس دور میں، آپ سوچئے۔ بلکہ 5 ایئر پلان جو تیسرا تھا اس میں اس کو اناؤنس کیا، اور لپیز لوپ جو کہ 1960s میں ایجاد ہوتا ہے، جو IUD تھی، انٹرا یوٹرین ڈیوائس تھی، ایک کانٹراسیپٹیو ڈیوائس تھی برتھ کنٹرول کے لیے، بچوں کی پیدائش میں وقفہ دینے کے لیے، اس کو پاکستان کی حکومت 1965 میں انڈورس کر رہی ہے۔ اٹ واز وے اہیڈ آف اٹس ٹائم، اپنے وقت سے بہت سال آگے ہم آپریٹ کر رہے تھے، ہر میدان میں، ایتھلیٹکس میں بھی، آرٹس میں بھی، اکانومی کے اندر بھی، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے اندر بھی، گلوبل امیج کے لحاظ سے بھی، ایک سافٹ سیکولر امیج کے لحاظ سے بھی۔ تو اسی لیے 1965 میں فرسٹ نیشنل فیملی پلاننگ پروگرام لانچ کیا گیا، جس کے ذریعے ایوب خان کی حکومت نے یہ ایم کیا کہ 20 ملین کپلز، 2 کروڑ جوڑوں تک ہم نے کانٹراسیپٹیو سروسز پہنچانی ہے، ہیلتھ کیئر ورکرز کو ٹرین کرنا ہے۔ اور IEC کیمپین بنائی گئی ایوب خان صاحب کی حکومت کے انڈر، جو کہ تھی انفارمیشن، ایجوکیشن، کمیونیکیشن، جس کا سلوگن پتہ کیا تھا؟ چھوٹا خاندان زندگی آسان۔ اور میں کہتا ہوں کہ یہ سمجھ آنا پاکستانیوں کو ہے حرام، ٹھیک ہے؟ تو چھوٹا خاندان زندگی آسان کا نعرہ 1960s میں لگ رہا ہے جناب۔ اور اس کے علاوہ پروفیسر فضل الرحمان، آج والے فضل الرحمان کی بات نہیں کر رہا، جو کہ ریلیاں نکال دیتے ہیں اس بات پر کہ ان کی پارٹی کو یا پاکستانیوں کو 18 سال سے کم عمر کی بچیوں کے ساتھ شادیاں کرنے سے کیوں روکا جا رہا ہے، وائلنٹ ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں تخت الٹ دیں گے اگر بچیوں سے شادی کرنے پہ روکا ہمیں۔ تو اس وقت کے پروفیسر فضل الرحمان، جن کے بارے میں آپ پڑھ سکتے ہیں، میں ان کے بارے میں جو کچھ جانتا ہوں بتا کر اس ویڈیو کا موضوع چینج نہیں کرنا چاہتا، بٹ ہی واز a very interesting figure in Pakistan's history who is very lesser known today۔ آج کی یوتھ ان کو جانتی نہیں ہوگی۔ He was a director for Center of Islamic Research Institution۔ تو انہوں نے حکومت کے ساتھ مل کے اسلام اور دین کی روح سے اس چیز کو ریشنلائز کیا کہ کانٹراسیپشن جو ہے وہ ایک مخصوص انداز میں پرمیزیبل ہو سکتی ہے۔ وہ کیا تھا وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو حکومت نے علماء کا بھی سہارا لیا اس پالیسی کو پھیلانے کے لیے اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے۔ لیکن ہوا کیا کہ اس دور میں ہمیشہ کی طرح پاکستان میں جب بھی کچھ پروگریسو، کچھ ماڈرنائزنگ، کچھ جدیدیت، کچھ انوویشن، کچھ اجتہاد ہونے لگے گا، تو سب سے پہلے جو پارٹی نعرہ لگائے گی وہ ہوگی جماعت اسلامی، کہ قطعاً یہ نہیں ہو سکتا کیونکہ دکانیں بند ہوتی ہیں ہماری۔ اور وہی ہوا جناب۔ مودودی صاحب واز دا فرسٹ مین جنہوں نے کہا کہ ایوب خان صاحب کی یہ پالیسیز صریحاً ناقابل قبول ہیں، ریلیاں نکال دیں، اینٹی کانٹراسیپشن موومنٹ شروع کر دی۔ 1966 میں پیمفلٹ سرکولیٹ کیے پورے پاکستان میں کہ بند کرو فیملی پلاننگ کو۔ 1962 کا ان کا ایک آرٹیکل بھی ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، برتھ کنٹرول کے نام سے۔ کہتے ہیں فیملی پلاننگ جو ہے وہ ویسٹرن مٹیریلسٹک تھاٹ کو پروجیکٹ کرتی ہے، ریفلیکٹ کرتی ہے، اور اسٹیٹ جو ہے نا یہ اجتہاد کا نعرہ لگا کے ہمارے پیچھے پڑ جاتی ہے، ہم نہیں یہ ہونے دیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ مغربیت کا شکار ہو گئی ہے اسٹیٹ، ویسٹرنائزیشن کرنا چاہ رہی ہے اسٹیٹ۔ اور اس کے بعد میں آپ پڑھ سکتے ہیں کہ مودودی صاحب کو جب کڈنی کا ایشو ہوا تو وہ اپنا علاج کرانے کے لیے نیو یارک گئے۔ 1979 میں ان کی وہیں پر وفات بھی ہوئی تھی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد میں آگے مرد مومن مرد حق، جن کو آج بھی ہم روتے ہیں، جن کا نام پاکستان میں ہر جگہ، کوئی اینٹ اٹھاؤ اس کے نیچے سے جو بیماری نکلے گی
اس کا سورس اور اس کی جڑ ان کے دور حکومت کے اندر سے نکلے گی اور ان کی پالیسیز کے اندر سے نکلے گی. فرقہ واریت سے لے کے کلاشنکوف کلچر سے لے کے ویپنائزیشن آف پاکستان سے لے کے خانہ جنگیوں سے لے کے ریڈیکلائزیشن سے لے کے ایکسٹریمزم سے لے کے ہر چیز کا صحرا ضیاء صاحب کے سر جاتا ہے. اس کا بھی اسی کے سر جائے گا, کیونکہ ضیاء صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ فیملی پلاننگ وہ کیا ہوتی ہے. انہوں نے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی جو اس وقت کی شکل ہے اس کے حوالے سارے معاملے کر دیے, اور انہوں نے کہا کہ اس کی تو ضرورت ہی نہیں ہے, یہ تو ہونی نہیں چاہیے. تو اسی لیے 1977 سے 89 تک تو آپ بھول جائیں, فری پاس دے دیا, کہا گیا کہ بھائی کھل کے کھیلیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, جتنے بچے ہو سکتے ہیں اتنے پیدا کریں, اور ہم نے الحمدللہ کیے بھی. اسی طرح ہم نے پروجیکٹ کیا کہ خواتین کا رول چار دیواری کے اندر رہ کے صرف پروڈکشن مشین بننے سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے, اسی لیے ہم بتائیں گے کب کیسے اور کتنے بچے پیدا کرنے ہیں, تمہاری زبان نہ کھلے میرے سامنے. خیر خدا کر کے طیارہ حادثہ ہوا, اور اس کے بعد میں 1990s میں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس نے منسٹری آف پاپولیشن ویلفیئر قائم کی, یعنی کہ تقریباً 20-25 سال بعد ان ایفرٹس کا دوبارہ سے آغاز ہوا. لیکن اس وقت بھی حکومت کی ٹربولنس کی وجہ سے, اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 سال بعد حکومت کے طیارے بھی کریش لینڈ کرنا شروع ہو گئے, کبھی 58 بھی, کبھی غلام اسحاق خان, کبھی کرپشن, کبھی کچھ, بے نظیر نواز بے نظیر, یہ ہوتا رہا, تو کوئی پالیسی آگے نہیں بڑھ سکی. 2002 میں مشرف صاحب آئے, پروگریسو آدمی تھے, پسند بناتے تھے, ساتھ ساتھ تھوڑا MMA کو بھی سپورٹ کرتے تھے. متحدہ مجلس عمل کی بات کر رہا ہوں, کوئی کک باکسنگ کی بات نہیں کر رہا. تو 2002 میں انہوں نے آ کے نیشنل پاپولیشن پالیسی بنائی, جس نے یہ ایم کیا کہ 2020 تک, مذاق سنیں, 2020 تک 2.2 برتھس پر وومن پر آئیں گے, یعنی کہ ریپلیسمنٹ لیول فرٹیلٹی جو ہوتی ہے, یعنی کہ والدین کو 2 والدین ہیں, 2 بچے ریپلیس کر لیں گے, پاپولیشن میں اضافہ 0 ہو جائے گا. ریپلیسمنٹ لیول کو 2020 تک ایم کیا. آج 2026 ہے, اور آج بھی 2026 میں ہم کہاں کھڑے ہیں جناب, 2.55% برتھ ریٹ پہ, وچ از دا ہائیسٹ ان دا ریجن. 2020 کے خواب دیکھ رہے تھے, 2026 آ گیا ہے, ہماری اڑان جو ہے وہ ختم ہی نہیں ہو رہی. اس کے بعد میں جناب آ گئی 18ویں ترمیم 2010 کے بعد, اور اس میں کیا ہوا کہ جو فیڈرل پالیسی تھی وہ تو ویسی ختم ہو گئی, کیونکہ پروونشل سبجیکٹ بن گیا. صوبے طے کریں گے پاپولیشن پالیسی کیا ہوگی, کسی نے کی, کسی نے نہیں کی. بلوچستان میں آج تک نہیں ہے, آج تک پالیسی نہیں ہے, ڈرافٹ ہی تیار ہوئے جا رہے ہیں. رزلٹ کیا ہے, سب سے زیادہ میس پاورٹی بلوچستان کے اندر ہے, 47%. اور اس کے بعد آ گیا 2026, کیونکہ پچھلے 3-4 سال میں شہباز شریف صاحب کا دھیان تو جنگیں لڑنے اور عالمی صلح کرانے کے چکر میں تھا, تو پتہ ہی نہیں تھا کہ پیچھے سے کیا ہو رہا ہے. یہاں جو قوم نے ایک محاذ کھولا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے شہباز شریف صاحب اس فیلئر کے بعد یہ طے کرتے ہیں کہ نیشنل پاپولیشن کاؤنسل بنائیے, اور اس میں فیلڈ مارشل صاحب کو ایڈ کیا جائے. اب وہ کیوں کیا, اسی لیے کہ جب سویلین بات کرے گا تو اس کی تو گردن دبوچ دیں گے یہ کلرجی مین. اس کی وجہ ہے کہ آنت لیون کہتا ہے نا کہ اگر آپ کے پاس اس ملک کے اندر مونوپولی آن وائلنس موجود ہے, یعنی کہ آپ اگر اتنے بندے اپنے پیچھے رکھتے ہیں کہ ریوڑ بنا کے سڑک پہ لا کے کسی کو بھی گھسیٹ دیں, تو پھر لا آپ ہی ہیں. تو اس وجہ سے سویلینز کی یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ چھیڑ سکیں اس چیز کو. یہ صرف اور صرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ, پاکستان کی ملٹری کر سکتی ہے. اس کی وجہ ہے کہ وہ ایک واحد ایسا فیکٹر ہیں جو اس فار رائٹ فینومینا کو اسٹیرائڈ لگا کے بڑا بھی کر سکتے ہیں, اور پن مار کے ان کے غبارے سے ہوا بھی نکال سکتے ہیں. تو اس سے پہلے ہم نے ہائبرڈائزیشن سنی تھی بیوروکریسی میں, اس سے پہلے ہم نے سنی تھی اکانومی میں, پالیٹکس میں, گورنمنٹ میکنگ میں, کابینہ میں, پاپولیشن میں بھی ہائبرڈ ماڈل آ گیا, کیونکہ کہا گیا کہ SIFC کی طرح کا سول ملٹری کوآرڈینیشن میکنزم بنایا جائے گا. اس کی وجہ ہے کہ پاپولیشن ہیز بیکم اے نیشنل سیکورٹی کنسرن, اینڈ آئی اگری ود دس بائی دا وے, کہ پاپولیشن واقعی نیشنل سیکورٹی کنسرن ہے. اس کی وجہ ہے کہ آپ ایک سال میں 70 لاکھ بچہ پیدا کر کے 2.55 کا برتھ ریٹ رکھ کے 26 کروڑ کی آبادی آپ کی ہونے والی ہے. 2050 میں آپ کی آبادی 40 کروڑ ہو جائے گی. ایسٹیمیٹس یہ کہتے ہیں 40% پاکستان پاورٹی لائن سے نیچے ہے, خطے غربت سے. اور مزے کی بات ہے, خطے غربت ورلڈ بینک سٹیٹسٹکس کے لحاظ سے بھی, جو کہ زیادہ ہوتے ہیں پاکستان کے اعداد و شمار سے, اس لحاظ سے بھی مہینے کا 33,000 روپیہ کمانے والا آدمی غریب نہیں ہے. یعنی کہ روز کے جو 1166 روپے کماتا ہے نا, 1100 روپیز یا اس سے زیادہ, ورلڈ بینک کہتا ہے کہ وہ بندہ غریب نہیں ہے. لیکن پاکستان کی 44% آبادی, 44% آف پاکستان, ایک مہینے کے اندر 33,000 روپیہ بھی نہیں کما سکتے. یہ ہے آپ کا ملک جناب. ہر سال جاب مارکیٹ میں, یعنی کہ روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے جو منڈی لگتی ہے,
اس میں 1.8 ملین یعنی کہ 18 لاکھ نیا پاکستانی شامل ہو رہا ہے جاب ڈھونڈنے کے لیے، اور جاب جناب ہے کوئی نہیں. اتنے بندے کو نوکری دینے کے لیے جی ڈی پی گروتھ 7% ہونی چاہیے. 7% ہے کتنی؟ 2.5 کے اراؤنڈ. 2-3 گنا جی ڈی پی گروتھ سلو ہے آپ کی. گلوبل ہنگر انڈیکس 2025 غربت اور بھوک سے متاثر جو اقوام کا بنایا جاتا ہے اس میں پاکستان 123 میں سے 106 نمبر پر ہے، یعنی کہ دنیا کے 17 بدترین ممالک کے اندر. 5 سال سے کم عمر کے 40% پاکستانی بچے سٹنٹڈ گروتھ کا شکار ہیں، ان کو غذا بھی نہیں ملتی پوری. 38% پاپولیشن انڈر نرشڈ ہے، یعنی کہ غذائی قلت کا شکار ہے. 38% پاپولیشن آپ کی. 2.5 کروڑ بچہ آپ کا سکولوں سے باہر ہے. اور 10 سال کے، یہ سب سے اسٹانشنگ فیکٹر، 10 سال کے 10 میں سے 8 بچے پڑھ نہیں سکتے، لکھا ہوا سمجھ نہیں سکتے. ایسی قوم اگر ملٹی پلائی ہوتی رہی، ویسے نعرے مارتی رہی شعور کے، تبدیلی کے، کانشیسنس کے، ان ساری چیزوں کے، پولیٹیکل وزڈم، اب جو سمجھ آ گئی ہے یہ ہو گیا وہ ہو گیا ہے، کچھ نہیں ہو رہا بھائی، صرف بارودی مواد پیدا ہو رہا ہے پاکستانیوں کی صورت میں. یہ ملک امپلوڈ کر جائے گا، اندر سے پھٹ جائے گا اگر آپ نے کچھ نہ سوچا. یا تو اتنی فنڈنگ، اتنی جی ڈی پی گروتھ، اتنی انویسٹمنٹ ہیومن ڈیولپمنٹ ایجوکیشن کے اوپر ہو کہ آپ اتنی بڑی پاپولیشن کو لٹریٹ اور خواندگی دے سکیں، پھر آپ بات کریں. ادروائز سب سے پہلے تو یہ مین سوئچ اتاریں بھائی. اور اگر یہ نہ اترا اور اتنی بڑی پاپولیشن میس پاورٹی کا شکار ہو گئی تو حکومتیں کیا، سرکاریں کیا، ریاستیں اڑ جاتی ہیں. دیٹس وائی دس از اے نیشنل سیکورٹی تھریٹ. اور اس کی راہ میں سب سے بڑا جھنڈا اٹھا کے جو حائل ہے وہ طبقہ کون سا ہے؟ وہ ملاؤں کا طبقہ ہے، جو کہتے ہیں خبردار یہ نہیں. 2019 میں جس طرح چائلڈ میرج ریسٹرینٹ بل آیا اس کو اپوز کر دیا ان لوگوں نے، ڈومیسٹک وائلنس کے بل انہوں نے سٹاپ کروا دیے. اس کے علاوہ آپ کو ایسے افراد کی بہتات ملے گی جو اس ملک کے اندر بیٹھ کر ایک پوزیشن آف ریلیجس اتھارٹی کے اوپر کیا کہہ رہے ہیں، 8 سال کی 2 بچیاں، 4 سال کی 4 بچیاں میرے سے لے جاؤ، کرو شادیاں، چھوڑ دو باقی سارا کچھ. 3 شادیاں جو کنوارا بیوہ سے اور طلاق یافتہ سے کرے گا، 4تھی شادی اس کی مفتی طارق مسعود صاحب کے ذمے ہے. 16 سال کی لڑکی نہیں دے، 2 8 سال کی، ورنہ 4 سال کی. Nobody touches these people. ہاتھ نہیں لگاتا کوئی ان کو، کیونکہ پر جل جاتے ہیں. اور سب سے بڑا بیانیہ یہ ہے کہ یہ مغربی کنسپریسی ہے کہ مسلم پاپولیشن جو ہے نا وہ کم ہو جائے. او بھائی 1.5 سے 2 ارب کی آبادی آپ کی ہو گئی ہے، کیا کر لی ہے، کیا اکھاڑ لی ہے دنیا میں آپ نے؟ پاورٹی کا شکار ہو پوری دنیا کے اندر، کہیں سسٹینیبل گورنمنٹ نہیں ہے، کوئی ایک ایسا ملک نہیں ہے دنیا بھر میں جہاں پر کوئی جانے کے لیے راضی ہو. اپنا بذات خود پاسپورٹ سب سے پہلے اسی مغربی ملک کا لیتے ہو، جس پر یہ الزام لگا رہے ہو کہ یہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا ہے. نمبر بڑھا کے کیا کر لو گے جب تک سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ یا انوویشن یا ماڈرنائزیشن، فیمیل لٹریسی، وومن امپاورمنٹ، یا پھر اپنے لوگوں کے اوپر انویسٹ نہیں کرو گے، ان کے دماغوں کے اوپر انویسٹ نہیں کرو گے تو کیا کرو گے؟ یہی ڈرائیور، پلمبر، الیکٹریشین مڈل ایسٹ میں ایکسپورٹ کر کے ذلالت حاصل کرتے رہو گے. اس کے علاوہ کیا کر سکتے ہو؟ کچھ بھی نہیں. تو کیا بہتر نہ ہوتا کہ گھر میں 12-13 بچوں کی فوج پیدا کرنے سے بہتر ہے 2 بچے پیدا کرتے، لیکن ان کو ٹاپ کے سکولز میں پڑھاتے، یونیورسٹیز میں پڑھاتے، ان پہ انویسٹ کرتے. جو 10-12 کے اوپر ضائع کر رہے ہو وہ 2 پہ کرتے، وہ اچھا انسان بنتے، معاشرے کو سرو کرتے، تمہیں بھی سرو کرتے، اور تم بھی اکمپلشڈ محسوس کرتے، پاورٹی سے مرتے نہ. لیکن نہیں. اگر ریشنل منطقی سوچ کو انہوں نے پن اپ نے دیا تو ان کی اپنی دکانیں بند ہو جائیں گی. دوسری سب سے بڑی بات کہ اس میں مسوجنی کا ایلیمنٹ انوالوڈ ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ خواتین کو اگر یہ حق حاصل ہو گیا کہ وہ ریگولیٹ کریں گی کہ بچے کتنے پیدا کرنے ہیں تو ہماری تو جان پہ بن جائے گی. اگر ان لوگوں سے بچے پیدا کروائیں نا جو نعرے مارتے ہیں گلیوں میں کہ کسی صورت ریگولیٹ نہیں کرنا اس چیز کو، کسی صورت 8 سال 10 سال کی بچیوں سے شادیاں بند نہیں کرنی، اگر ان سے بچے پیدا کروانے ہونا یہ چیخ کے ہاتھ جوڑیں گے کہ قانون سازیاں کرو، روکو اس کام کو. جب یہ بایولوجی 101 پڑھیں گے نا اور ان کو آئیڈیا ہوگا کہ جسم کی جو نشونما ہوتی ہے، جو گروتھ ہوتی ہے، وہ مکمل تک نہیں ہوتی اسپیسیفک ایج سے پہلے، اس سے پہلے بچے پیدا کروا رہے ہو تو پھر شاید ان کو ہوش آئے کہ ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں. اس سے پہلے نہیں آئے گی ان کو. یہ خواتین غلاموں کی ایک ایسی فوج پالنا چاہتے ہیں اربوں کی تعداد میں، جن کو یہ بکریوں کے ریوڑ کی طرح ہانکتے رہیں اور وہ آگے سے آواز نہ نکالیں. جس کا دل کیا اس کا گلا کاٹ دیا، جس کو دل کیا اس کو چراتے رہے. جب وہ کانشیس شہری بن گئی، پڑھی لکھی ہو گئی، تو سب سے پہلے تو ان کی جو بادشاہی ہے اس کو چیلنج کریں گی. اسی وجہ سے جتنا ایک ملک پیٹریارکل اور پیدرشاہی نظام میں زندہ ہوگا
اتنی عورت جاہل رہے گی, اتنے بچے یہ اس سے پیدا کروائیں گے, اتنی میس پاورٹی بڑھے گی, اتنا ایکسٹریمزم بڑھے گا, اتنا ملک کی معیشت برباد ہوگی. اس ساری ایکویشن کا کو ریلیشن ہے. یہ لڑکا پیدا کرنے کے انتظار میں 5 بچے پیدا کر لیں گے. یہ محلے میں عزت کے لیے لڑکا پیدا کرنے کے لیے عورتوں کے جسموں کو لاغر کر دیں گے. اس کے علاوہ یہ جہیز اور شادیوں پہ کروڑوں روپے لٹا دیں گے, لیکن خاتون جب اپنا وراثت میں حصہ مانگے گی وہ نہیں دیں گے اس کو, اس کی تعلیم پہ پیسے نہیں لگائیں گے. کر لو بڑی شادی, لیکن یہ مت کہو کہ عورت پہ احسان کر رہے ہو, دراصل اس کا حق مارنا تمہارا اولین فریضہ ہے, اور یہاں پر بھی یہی کر رہے ہو. تو اب آ جائیے سولوشن فیس کے اوپر, اور وہ یہ ہے کہ 2 قسم کی اپروچز دنیا نے لی تھی. پہلی کوورسو اپروچ تھی, یعنی کہ پاور سینٹرک اپروچ تھی. چائنا نے جو 1 چائلڈ پالیسی بنائی 1979 میں, اس کی وجہ کہ وہ یہ سمجھ گئے کہ یہاں فیمن آ رہے ہیں, بھوک سے لوگ مر رہے ہیں, اگر پاپولیشن ہماری کنٹرول نہیں ہوگی ہم اناج نہیں پیدا کر سکتے. کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی طرح کا زرعی ملک جس کا سب سے بڑا نہری نظام ہے, بچپن سے ہم پاک سٹڈی میں رٹے مار رہے ہیں, آج گندم پوری نہیں کر پا رہا, کیونکہ پیٹ بہت ہو گئے ہیں بھائی, کھیت نہیں بڑے, پیٹ بڑھ گئے ہیں. تو 1979 میں انہوں نے جو پالیسی اناؤنس کی, اس میں انسینٹو بھی اناؤنس کیے, جو کم بچے پیدا کرے گا 1 بچہ پیدا کرے گا, لیکن ساتھ ساتھ سیویئر پنشمنٹ بھی رکھی, اور یہاں تک چلے گئے کہ اسٹیرلائزیشن کی کیمپینز تک چلا دیں اگر اس پالیسی کو کوئی وائلیٹ کرے گا. رزلٹ کیا ہوا, اس کے کچھ ڈرا بیکس بھی کریٹ ہوئے, جس میں سبسٹانشل جینڈر امبیلنس ہو گیا, جس میں 2 سے 4 کروڑ زیادہ مرد ہو گئے, خواتین کم ہو گئیں, اور ایجنگ پاپولیشن بڑھ گئی. لیکن چائنا آج ایک دنیا کی بڑی طاقت تو بنا ہے نا, وہ روٹیاں تو نہیں پوری کرتی پھر رہا اپنی. اور ایک کرٹیسزم یہ بھی ہے اس کرٹیسزم کے اوپر کہ 1970s میں پہلے ہی پاپولیشن گروتھ کم ہونا شروع ہو گئی تھی. 1 چائلڈ پالیسی کی وجہ سے آج چائنا کی گروتھ کم نہیں ہو رہی. لیکن 2015 میں انہوں نے جب اپنے ٹارگٹس اچیو کر لیے, معاشی اعتبار سے بہت طاقتور ہو گئے, تو پھر انہوں نے اس پالیسی کو ختم کر دیا. آپ بھی ایسے ہی کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے دل گردہ چاہیے, ویژنری لیڈرشپ چاہیے, جو کہ ڈرتے ہیں بات کرتے ہوئے, یہاں سے بول نہیں سکتے کہ کہیں ہمارے خلاف کوئی نہ ہو جائے خلاف. ویسے بھی 3 سال بعد تم نے جیل میں ہی جانا ہوتا ہے نا, تو کوئی فائدہ کر کے چلے جاؤ قوم کا. دوسرا ماڈل ہوتا ہے آئیڈیل, جو کنسنٹ بیسڈ امپاورمنٹ ماڈل ہے, جس میں والنٹری پارٹیسپیشن ہوتی ہے, یعنی کہ تھاٹ پروسیڈز ایکشن. اگر آپ سوچ پیدا کریں گے اچھی, اس کے بعد میں ایکشن بھی تبدیل ہو سکتے ہیں, نہ کہ جبری اور طاقت کے اعتبار سے صرف. اس میں ہیلتھ کیئر ایجوکیشن ہے, پھر سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے. یاد رکھیے گا, جس ملک میں جتنی دولت ہوگی, جتنے لوگ امیر ہوں گے, جتنی وہاں پہ لٹریسی اور تعلیم ہوگی, اور سب سے بڑا فیکٹر جتنی عورت پڑھی لکھی اور سیلف امپاورڈ ہوگی نا, اتنی ہی کم اس کی پاپولیشن گروتھ ہوگی. کیا وجہ ہے کہ عورت کو سمجھ آ جاتی ہے کہ میں بچے پیدا کرنے کی مشین نہیں ہوں, ایک آدھ اگر میں نے پیدا بھی کر لیا تو میں نے ساری زندگی ایک ہی کام نہیں کرنا, میرے اپنے بھی گولز ہیں. یہ تعلیم شعور دیتی ہے عورت کو, جو کہ یہاں پہ اس سے چھین لیا گیا ہے, جو ریاست کا بنیادی فریضہ تھا, نہیں دیا اس کو. تھائی لینڈ اس کی مثال ہے, اویئرنیس کیمپین چلائی انہوں نے, اس کا رزلٹ دیکھا. ہندوستان میں کیرلا کے اندر فیمیل اور وومن امپاورمنٹ کے اوپر انویسٹمنٹ کی وجہ سے برتھ ریٹ کم کیے انہوں نے. اور اس کے علاوہ سب سے بڑی مثال مسلم کنٹری کی لے لیں, آپ کا فیورٹ ایران, وہاں پر پاپولیشن گروتھ بہت بڑا ایشو تھا. انہوں نے وہاں کی کلرجی کو ساتھ ملایا, اور جو توازن کی پالیسی یعنی کہ برتھ گیپ کی پالیسی ہے اس کو انکریج کیا, فیمیل ریپروڈکٹیو ہیلتھ کے اوپر ڈیبیٹ کروائی, ریفارم کیا, اور انہوں نے بھی اپنی برتھ ریٹ کو نیچے لے کر آ گئے. ہمارے یہاں کسی سے پہلا قدم اٹھایا ہی نہیں جا رہا, اتنا خوف کا شکار ہوتے ہیں اس ملک میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہر ریفارم ایجنڈا کی راہ میں جے حائل ہو جاتا ہے. اب آپ سوچیں گے جے کون ہے بھائی, تو جماعت اسلامی اور جے یو ہے. یہ جو جے ہے نا, یہ ہر چیز کے راستے میں کھڑا آپ کو دکھائی دے گا, ٹھیک ہے. اور ویسے الیکٹورلی یہ کہیں سٹینڈ نہیں کرتے, 0 ہیں. 4 MN ان سے الیکٹ نہیں ہوتے, دنیا کا کوئی آدمی ان کو ووٹ نہیں ڈالتا. تاریخی اعتبار سے آج تک یہ چیف منسٹر تک کے عہدے پہ پہنچ نہیں سکے. لیکن کوارجن کیوں ہے؟ کوارجن اس لیے کہ جتھے اور لاٹھیاں ہاتھ میں ہیں, ڈرتے ہیں لوگ, بات نہیں کرتے. اسی وجہ سے وہ سارے لوگ جو کروڑوں میں 2/3 اکثریتوں کی گورنمنٹس فارم کرتے ہیں, نواز شریف صاحب, عمران خان صاحب, پیپلز پارٹی, سب ڈرتے کس سے ہیں؟ اس سے جس کو کوئی ووٹ ہی نہیں دیتا. صحیح بات. یہ ہے پاکستان. پڑھو پاکستان ہارڈ کنٹری جا کے, وہ یہی تھیسس پیش کرتا ہے کہ یہاں پارلیمان کے اندر آپ کو بہت بڑی تعداد نہیں چاہیے, جتھا سڑک پہ ہوگا سارے کام نکل جائیں گے. اور خواتین کی اس قدر ڈسکریجمنٹ ہے یہاں پر تعلیم حاصل کرنے پہ, کام کرنے پہ, کہ ابھی گریجویشن کرتی نہیں ہیں, سر پہ سوار ہو جاتے ہیں
کہ چھوڑو یہ اور بس جاؤ آگے اور بچے پیدا کرو. اگر اپنی مرضی سے کرے 1000 دفعہ کرے, لیکن جبری اعتبار سے یہ کام کروانے کا رزلٹ ہے پاکستان. صرف 25% خواتین کی پارٹیسپیشن ہے لیبر فورس کے اندر, باقی کسی کی نہیں ہے. ایکسپینسو ترین MBBS کی ڈگریز لے کے گھر بیٹھ جاتی ہیں, ریاست کے پیسے ضائع ہو جاتے ہیں اس کے اوپر. اس کی وجہ کہ کلچر ڈسکریج کرتا ہے. اور میں تو ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ نکاح نامہ کے اندر ایک پری میرٹل فیملی پلاننگ کا جو کاؤنسلنگ کا سرٹیفکیٹ ہے نا, وہ ہونا چاہیے. جو بھی کپل شادی کر رہا ہے پہلے اس کو بیٹھ کے پورے پروگرام سے گزارو, اس کو بتاؤ کہ بھائی ایک کے علاوہ کوئی اور کام بھی کر لیں, تھوڑا سا اس کے دماغ پہ کام کرو, شاید ہی اس کا دماغ کھل جائے کہ ایسا کچھ نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ فیمیلز کی ورک فورس پارٹیسپیشن کو بڑھانا پڑے گا. وومن امپاورمنٹ کے بغیر دنیا میں کہیں پاورٹی ختم نہیں ہو سکتی. یہ 100 دفعہ پیپر پہ لکھ لیں, سائن کروا لیں میرے سے. جب تک خواتین کی امپاورمنٹ نہیں ہوگی, مجھے دنیا کی مثال دے دو جہاں پر 80% عورت گھر بیٹھی رہی, جاہل ان پڑھ رہی اور ملک آسمان پہ پہنچ گیا. ایک نہیں ملے گی. کے بغیر دنیا میں کہیں پاورٹی ختم نہیں ہو سکتی. یہ 100 دفعہ پیپر پہ لکھ لیں, سائن کروا لیں میرے سے. جب تک خواتین کی امپاورمنٹ نہیں ہوگی, مجھے دنیا کی مثال دے دو جہاں پر 80% عورت گھر بیٹھی رہی, جاہل ان پڑھ رہی اور ملک آسمان پہ پہنچ گیا. ایک نہیں ملے گی. اب تو بنگلہ دیش ہم پہ ہنس رہا ہے اس بات کو لے کر. وہاں پہ خواتین زیادہ لٹریٹ ہیں مردوں سے. 71 میں ہم سے جان چھڑائی تھی. ہم سے نہیں ہو سکتا, کیا ہو سکتا ہے؟ صرف دقیانوسی غاروں کی ذہنیت سے جان چھڑانی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے روڑے اٹکا رکھے ہیں اس ملک کی ترقی کی گاڑی کی راہ میں. والٹیر نے کہا تھا, philosophers have never killed any priest, whereas the priests have killed a great many philosophers. یہ میں نے کوٹ کیوں پڑھا؟ اسی لیے کہ اس کے جواب میں یہ آئے گا کہ آپ نے حملہ کر دیا ہے ان کے اوپر. آپ دوبارہ سے ٹارگٹ کر رہے ہیں ایسے لوگوں کو جو کہ اس معاشرے میں اقدار اچھی رکھنا چاہتے ہیں. تو میرا اس پہ جواب یہ ہے کہ ہمیشہ ان لوگوں نے ہمیں مارا ہے, ہم نے انہیں کبھی نہیں مارا. اس ملک کی بات کر رہا ہوں میں. تو اسی لیے کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے, کسی آئیڈیالوجی کو یہاں کوئی خطرہ نہیں ہے. یہاں خطرہ ہے تو صرف اور صرف انسان کو خطرہ ہے, باقی سارے دندناتے پھر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر اس ملک میں آپ نے کچھ چینج کرنا ہے تو اپنی ریگرس ریٹ انفورس کریں. میں تو یہ بھی کہوں گا کہ اگر آپ سینکشن کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور سیویئر پنشمنٹس بھی رکھ دیتے ہیں نا ریپلیسمنٹ لیول فرٹیلٹی کے اوپر, یعنی کہ 2% برتھ ریٹ سے اوپر جانے کے اوپر, تو میں اس کو بھی سپورٹ کروں گا. اب مجھے پتا ہے بہت سے لیفٹسٹ تھیورسٹ آ جائیں گے کہ یہ سب بکواس ہے کہ پاپولیشن کنٹرول کرنے سے ملک ترقی کرتا ہے بلکہ ملک برباد ہو جاتا ہے. وہ بھائی وہ اور ملکوں کی مثالیں ہیں. ہم نے کوئی گریٹ پاور یا امریکہ یا چائنا انڈیا کی گیم نہیں کھیلنی. سب سے پہلے ہم نے فیمن کنٹرول کرنا ہے یہاں پہ. تو ہمیں ابھی یہ نہ بتاؤ کہ بڑی قوم ہوگی تو بڑی ترقی ہوگی. مجھے پتا ہے میلتھوزین تھیوری کا کرٹیک جو ہے نا وہ اب آپ لا کے ٹویٹر تھریڈ بنائیں گے اور آپ کہیں گے اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے, اس نے پڑھا ہی نہیں ہوا کہ بڑی پاپولیشن کا فائدہ ہوتا ہے, سپر پاور بنتی ہے. سپر پاور رہنے دیں, سب کے گھر میں 2 وقت کی روٹی پہنچ جائے نا, اس کے بعد کانٹراسیپشن بین کر دینا. تو سب سے پہلے ایکسیس ٹو کانٹراسیپشن ہونی چاہیے. دوسری اس کے اوپر 18% ڈیوٹیز ختم کرنی چاہیے اگر نہیں ہوئی. تیسری اویئرنیس پیدا کریں کہ کانٹراسیپشن کا استعمال جو ہے وہ کوئی بری چیز نہیں ہے. چوتھی ایسے مسلح جتھے جو کہ ریاست کی لیجسلیٹو پالیسی کو بھی نہیں مانتے, ان کو گریبانوں سے پکڑ کے ریاست کی چھتری کے نیچے لانا چاہیے. ٹھیک ہے, چاہے وہ جو کوئی بھی انٹچیبل ہو. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوانٹٹی رولز اوور کوالٹی, یعنی کہ اگر ہم نمبر میں بڑے ہو جائیں گے تو ہم کفار پہ فاتح آ جائیں گے, تو نہ آپ نے تاریخ پڑھی, نہ آپ کو جغرافیے کا علم ہے, نہ آپ کو ہیومن سویلائزیشن کا کچھ پتہ ہے. شیشے میں دیکھیے اور اپنے آپ کو کہیے I am an absolute idiot. Thank you. ایسے ہی یار بہت کمال کی ویڈیو تھی, لیکن بھائی پاکستان میں ایسے کچھ چند یوٹیوبر ہیں جو ایک پاپولیشن پر بات کرتے ہیں کہ یہ جو بڑھ رہی ہے نا اس کو کنٹرول کیا جائے. لیکن یہ چیز بھائی سمجھ سے باہر ہے. مطلب کہ سب سے پہلے تو یہ بھائی مولوی اٹھتے ہیں, ابھی جس کی یہ ویڈیو لگا رہا تھا وہ تو بھائی اتنا کوئی گھٹیا سا مولوی ہے نا, آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اس کی آپ کبھی باتیں سن لیں یا اس کی تقریریں سن لیں, لیکن اس کے فالوور ہیں ملینز میں, کروڑوں میں. بھائی جو سننے جاتے ہیں اس کو وہاں بیٹھ کے سننے جاتے ہیں. اور وہ ان کا بھائی ایک مدعا یہ ہے کہ اگر آپ مطلب کہ یہ پاپولیشن کام کرتے ہیں نا, یہ بچے تھوڑے کرتے ہیں, تو بھائی جو یہ کافر ہے نا آپ پر ہیوی ہو جائیں گے, آپ کو مطلب کہ یہ کھا جائیں گے. اب دیکھو نا ایسے یہ کہ گندا سا لاجک دینے سے کیا ہی فائدہ ہے, مطلب کہ کوئی سمجھ ہمیں لگتی نہیں ہے. اسرائیل چھوٹا سا ملک ہے, 57 ملک کو اس نے پوری بھائی مطلب کہ آپ سمجھ لیں کہ
सारा कुछ दिया हुआ है, कुछ भी नहीं ये निकाल रहे हैं, उनका एक मिसाइल नहीं रोक सकते, वो टेक्नोलॉजी साइंस और सब के पीछे हैं। तो ये चीजों पर काम करे, ये ना कि मतलब के आबादी आपने बढ़ा दिया या ये सारा कुछ कर रहे हैं। तो ये एक चीज ना काफी हद तक आगे तक रहती है। लेकिन भाई अगर बात करें ना, सबसे पहले अगर पाकिस्तान में तो ऐसे एक सीन है। लेकिन भाई देखा जाए ना, अगर पाकिस्तान की तरक्की करनी है ना, हम ऐसे ही मतलब के बोलते रहते हैं ये चीज वो चीज है। सबसे पहले भाई ये मौलवियों को मतलब के इधर से खत्म करना चाहिए, मतलब के बैन करना चाहिए। इनकी ये जो स्पीच देते हैं, इनकी मस्जिदों- सोच को नहीं, बदलना मस्जिदों में चाहिए। एक बैन करना चाहिए। मस्जिद में जाए, अपना नमाज पढ़े और फिर आकर भाई घर आकर जो भी मतलब के पढ़ना है, आपने रिलीजियस बुक आप पढ़े, आपको कोई मतलब के तंगी नहीं है। लेकिन ये मस्जिदों में गुंडे बैठे हुए हैं, बदमाश बैठे हुए हैं, इनको कोई रोकने वाला नहीं है। अगर बेचारी कोई लड़की है तो उस पर बोल देंगे आप मतलब कि आपने जो एक हस्बैंड है ना, उसकी खिदमत करें, उसके पांव धोकर पिए, उसके मतलब के क्या क्या करें, तब जाकर आपको जन्नत मिलेगी। अगर आप ऊंची आवाज में, मौलाना तारक जमील यार, पता नहीं आपको, ऊंची ऊपर जबान में आप बोल लेना अपने खामद को, तो आप जहन्नमी है, जहन्नमी है। हमें तो ये नहीं समझ लगती उस बंदे का जो बेटा है, उसने मतलब के स्वीडन में एक बीच लिया हुआ, क्लब उसने बनाया, उधर सब लड़कियां लो है, उधर इस्लाम नहीं पहुंच सकता उसका, वो उसको बैन क्यों नहीं करवाता? और ये क्या लॉजिक है कि पॉपुलेशन बढ़ानी है मौलाना तारक जमील का? नहीं है भाई, वो मर गया बेचारा, फौत हो गया। दो बेटे हैं, मौलाना साहब तारक जमील साहब, मौलाना साहब सैयद साहब। आप जैसे फॉलोवर हो गए तो ऐसे ही होगा। मैं कहाँ पे फॉलोवर हूँ? सारे फॉलोवर हैं आप। मैं कहाँ पे फॉलोवर हूँ? ऐसे ही मैंने एक का सुना हुआ, वो तो बहुत हो गया। भाई अगर बात करें ना पाकिस्तान में, इधर भाई जो लड़कियां हैं उनको इन्होंने बहुत ज्यादा मतलब के एक हकूक ही नहीं दिए, उनको कोई मतलब के फ्रीडम भी नहीं दिया हुआ। अगर कोई बेचारी ऑफिस में काम कर रही है, इसके तो घर वाले नल्ले हैं भाई, ये जो जिस घर में रहती है उनको हया नहीं है, वो बेशर्म है। इस हद तक इस चीज को इधर भाई मतलब के एक सख्ती से मना किया गया है। औरत का तो कोई हकूक ही नहीं है, कोई कुछ भी नहीं भाई है। ताना उसको देते हैं कि ताना अपनी देते हैं, बेटी बहन की कमाई खा रहा हाँ, है, बेटी ऐसे बहन ताना की देते तो हैं ऐसे ताना देते हैं, ऐसी चीज है। और मतलब कि ये जो मौलवी है मतलब कि बोलते हैं कि इन्होंने भाई एक प्रोटेस्ट किया था कि जो 18 साल की लड़की है ना, उससे आप हमें शादी क्यों नहीं करने देते? 17 साल 18 भाई, साल की एक इन्होंने मुल्ला साहब सड़कें ने- काट दी थी भाई। वो नात नहीं बनाई थी यार, मुल्ला साहब ने लड़कियों के खिलाफ भी उथे डांस कर दी पई है। वो भाई देख लें कि वो अपना भाई एक दीन सिखाता है बंदा, उसने भाई नात बनाई है। नात एक बनाते हैं कि आप किसी अपने नबी की या अल्लाह की जो है ना, आप भाई तारीफ करते हैं उस चीज में। उस बंदे ने नात बनाई थी कि भाई उन स्कूलों हटा ले, उथे डांस कर दी पई है। अभी आप अपनी लड़की को स्कूल से हटा लें, वहां पे डांस कर रही है। भाई यार ये क्या बंदा है, ये नाते बना रहे हैं। आप सऊदी अरेबिया देख ले, मॉडर्न इस्लाम फॉलो कर रहे हैं, दुबई देख ले, ईरान देख ले, सारा कुछ नहीं वो कर रहे हैं। इधर दरअसल जब ये मुल्क ही बना था ना एक रिलीजियस बेस पर है, तो तब भी इसका भी बेड़ा गर्क हो गया। ये मौलवी इधर मतलब कि इनको हर चीज अलाउ है यार हैरत उस मुल्ला पे आती है, इन्होंने सारा कुछ वो कह रहा है आप दो बेवा से शादी करें, फिर मैं आपको भाई दो लड़के, एक लड़की 16 साल की के साथ मैं आपकी शादी करवाऊंगा। 16 साल की ना मिली, 2 8 साल की लेके दूंगा। 8 साल की ना मिली, 4 मैं आपको 4 साल की लेके दूंगा। लानत है तेरे पे, कैसे लफ्ज बोल रहा है? मौलवी 4 साल की लड़की से शादी करवा रहा है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो ये चीज है कि भाई इन चीजों पर बैन करना चाहिए। अब उस बेचारे ने सही बोला है कि आप डरते ही आर्मी से हैं। अगर आसम मुनीर साहब ने बैठा होगा तो ये मौलवी नहीं बोलेंगे, क्योंकि वो जेल में भी डालेगा और इनको मार भी देगा और पता नहीं क्या क्या डालेगा इनको। तो ये एक चीज है, बेचारे नॉर्मल बंदे को तो ये मौलवी खा जाए, मतलब कि इनका तो ये जीना आराम कर दे। अगर कोई बोल दे कि यार पॉपुलेशन कंट्रोल करो, थोड़ा सा सब्र करो, तो ये यार एक नेचुरली चीज है, ये नेचुरली चीज है। आप होता है भाई कि ऐसा होने से भाई बच्चे पैदा करने चाहिए, पर कोई हिसाब होता है। ये तो नहीं ना कि आप 15 20 एक तो मुल्ला साहब कह रहे हैं मेरे 37 बच्चे हैं। तो यार वो बंदा देखो उनको रखेगा क्या? इतने बच्चों को हमारे यहाँ पे देख ले, सबसे ज्यादा जो है ना मांगने वाले हमारी कंट्री में मिलेंगे आपको। इंटरनेशनल मांगने वाले हमारे यहाँ पे मिलते हैं। क्यों वजह? जाहिर बात है इस वजह से कि भाई एक तो बच्चे बहुत ज्यादा पैदा कर देते हैं, फिर ऊपर से उनका ये पेशा है कि भाई बच्चों को मांगने के लिए भेजना है, कमाई ज्यादा होती है।
وہ ایک تھا اس کی ویڈیو آئی تھی, وہ کہتا ہے کہ آپ یار کتنا کما لیتے مانگ کے, وہ کہتا ہے کہ یہ 10-10 والے نانا آئے تو بھائی ویسے مجھے تو 100 والا 50 والا نوٹ ملتا ہے, اگر یہ 10 والے بیچ میں نانا دیں 100-50 والا ملے تو میں بھائی 10-12 ہزار روپے جو ہے نا وہ دیہڑی کما لیتا ہوں. وہ بندہ پھر کہتا ہے یار مجھے بھی اپنے ساتھ رکھ لو, 10-12 ہزار روپے دیہڑی تم کماتے ہو. یہ سسٹم ہے یہاں پہ, اتنے بچے پیدا کر لیتے ہیں پھر سوال کہ مانگنا کنہوں نے شروع کیا. میں نے پھر کیا کہا, انٹرنیشنل بھکاری میں نے کن کو کہا, ہمارے یہاں سے جاتے ہیں جاپان میں جا کے انہوں نے مسجدوں کے آگے مانگا, جاپان میں جو 1-2 مسجد ہے وہاں پہ جا کے آگے اس کے آگے مانگنے لگ پڑتے ہیں, پتہ نہیں کہاں کہاں پہ ان بندوں نے مانگا ہے. تو بھائی باقی بات کریں نا یار, صحیح سر مزمل نے بات کیا ہے کہ اگر آپ یہ سوچتے ہیں نا کہ پاپولیشن کم کرنے سے آپ ترقی نہیں کریں گے, آپ کی کنٹری برباد ہو جائے گی, تو چائنا کی مثال لے لیں, انہوں نے اپنی پاپولیشن کم کی تھی, آج سپر پاور ہے وہ. یار جاپان آپ کے سامنے چھوڑ دے, انڈیا آپ کے سامنے مثال ہے. گورنمنٹ نے بولا تھا کہ 2 بچے پیدا کریں, اس کے علاوہ بھائی ہم یہ چیز کو سختی سے منع کرتے ہیں, تو ملوں نے بھائی ادھر چھاتی پیٹ دی تھی کہ یہ آپ نے کیا کر دیا. اور سب سے یار یہ کیا ہے, مطلب کہ بچہ اللہ کی دین ہے, اللہ کی دین ہے, آتے جائیں اللہ کی دین ہے, یہ سب سے ایک پاپولر ادھر نعرہ ہے کہ مطلب کہ آنے دو, اللہ کی دین ہے. آپ اللہ کی دین کو آپ ٹکرا رہے ہیں آپ قسمت کیسی باتیں کرتے ہیں یار یہاں پہ. ایسے نعرے یہ ہے کہ سر نے اچھی ویڈیو بنائی ہے, اور یہ ہے کہ انہوں نے یہی ایک میسج دیا ہے کہ جو آپ مطلب یہ کہ بچے زیادہ پیدا کر رہے ہیں نا, اس کے اوپر تھوڑا سا کنٹرول, یہ نہیں کہ وہ بول رہا ہے کہ بچے پیدا کرنا چھوڑ دیں یا کچھ بھی ایسا نہیں. وہ بولتے ہیں کہ جتنی آپ کے اندر ایک پاور ہے یا جتنوں کا آپ ایک رزق دے سکتے ہیں یا مطلب جتنوں کے لیے کما کے ان کو کھلا سکتے ہیں اتنا آپ پیدا کریں, ایک لیمٹ سے زیادہ آپ نہ بڑھ جائیں. مطلب یہ کہ اگر آپ کے پاس پاور 2 کی ہے تو آپ 6-7 نہ پیدا کر لیں, یہ ہے کہ 2 تک ہی ایک رک جائیں, کیونکہ یہ نہیں ہے کہ بھائی ایک زیادہ بچے پیدا کر کے بیچاروں کو تنگ کرنے سے اچھا ہے کہ آپ ایک جتنی آپ کے پاس پاور ہے اتنا آپ کریں. اب یہ کہ فارنر آپ دیکھ لیں بہت سارے, یہ کہ ہم نے دیکھا ہے خود کہ ان کے پاس 1 بچہ ہے 2 بچہ ہے, اس کو ایک تو ایک اچھی سٹڈی دیتے ہیں, ایک اس کے بعد ان کو ایک دنیا گھماتے ہیں, سارا ایک ان کو ایک اچھا جو نالج ہے نا وہ ضرور دیتے ہیں. جس نے 5-7 بچے کرنے ہیں اس نے ان کو گھمانا پھرانا کیا ہے, اس نے ان کو سٹڈی اچھی کیا دینی ہے, روٹی مشکل سے پہلا جو ہے نا وہ پوری کرے گا. اسی لیے ان چیزوں کے اوپر ہی انہوں نے ایک اچھا میسج دیا ہے. بھائی ویڈیو بہت اچھی ہے, یہ چیز دیکھیں کہ بھائی بات جو اصل ہے یہ چیز ہے کہ بھائی وہ جو گروتھ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو یہ چیز ہے کہ بھائی وہاں پر کسی کا زور نہیں چلتا, یہ ادھر ہر بندے نے اپنی اپنی ایک چیز رکھی ہوئی ہے جو اس کے ذہن میں آتا ہے. ہر بندے نے اپنا اپنا ایک مائنڈ سیٹ بنایا, وہ اپنے مائنڈ کے ساتھ ہر بندہ چل رہا ہے. یہ کسی کو کوئی نہیں ہے. 1965 میں بھی یہی چیز تھی, اس وقت بھی یہ چیز روکی گئی تھی, اور اس کے بعد یہ چیز دیکھیں کہ کتنی اس ٹائم کتنی گروتھ ہو رہی تھی. اب آ کر جب اس کے بعد انہوں نے یہ چیز کو روکا ہے تو اس کے بعد کیا رزلٹ اس کا ہے. یہی چیزیں ہیں کہ بھائی ایک ملک جو ہے وہ ایک چیز پر کنٹرول کر سکتا ہے, کئی لوگ ہیں وہ نہیں کر رہے. تو اس کے بعد ہمارے ملک میں تو کسی چیز کا نام و نشان ہی نہیں ہے, نہ تو ہمارے ملک میں کوئی تعلیم اچھی ہے, نہ ہمارے ملک میں کوئی نوکری ایسی اچھی ہے جہاں پر ایک بندہ ایک وقت کی جو سیلری لے رہا ہو وہ ایک منتھ اپنی تنخواہ کے اوپر اچھے سے گزارا کر لے, چاہے وہ ₹1,00,000 تنخواہ سیلری لے رہا ہے چاہے وہ ₹1.5 لے رہا ہے. تو یہ چیزیں نہیں دیکھی جاتی. یہ چیز دیکھیں کہ اگر یہ چیز اب ہمارے ملک میں جو ایک روٹین بن گیا ہے کہ جتنی ان کو ضرورت پڑتی ہے چلے جاتے ہیں امریکہ کے پاس, جتنا جی پر ہمیں جو ہے قرضہ دے دو, وہ قرضہ کس کے اوپر چل رہا ہے, وہ ہم لوگوں پہ چڑھ رہا ہے. ہمارا جو بچہ پیدا ہو رہا ہے وہ قرضے میں ڈوبا ہوا ہے. یہ چیزیں کتنی دیکھنی. آج ہمارا جو ایک بچہ نیا جنم لے رہا ہے وہ بھی قرضے میں ہے, اس کے اوپر پہلے قرضہ چلا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں بچے تھوڑے پیدا کرو, قرضے کی تو بات نہیں ہو رہی. اس نے یہ کہا ہی نہیں ہے کہ ملک لٹ رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے پاپولیشن پہ کنٹرول کرنا چاہیے, پاپولیشن کنٹرول ہونی چاہیے, اندھا دھند بچے نہیں پیدا ہونے چاہیے. جیسے وہ ایک ملا کہہ رہا میرے 37 بچے ہیں, اس کے پروگرام بن گیا بھائی. غیرت ہے. بھائی ویڈیو کافی اچھی ہے کہ یہ تو بھائی دیکھنا ہے کہ اس کے اپنے حالات کیسے ہیں کہ بچے بھائی کتنے وہ اپنا ان کی پیدا کر سکتا ہے یا ان کی
आगे देखभाल कर सकता है या उनकी परवरिश कर सकता है क्या, उनके भाई जो अखराजात हैं वो भाई अपना पूरे कर सकता है कि नहीं। ये तो भाई शुरू से उसको चाहिए कि भाई अपना कंट्रोल से करना चाहिए। एक आदमी की आप 30,000 तनख्वाह है कि वो 10-12 बच्चे अपना उसके हैं कि तो वो कैसे उनको तालीम देगा या कैसे उनको एक अच्छी परवरिश करेगा। वो भाई गलियों बाजारों में फिरेंगे, आवारे फिरेंगे, वो कभी किधरे होंगे कभी किधरे होंगे, एक दो होंगे या 16 साल के होंगे कहेंगे हमारी शादी करो, वो कैसे करेगा भाई, ये भी तो बताया ना। कर देगा वो शादी यहाँ वो पे ज़ाहिर कोई बात है। है जैसे थोड़े से बड़े होंगे वो किसी वर्कशॉप में होंगे या किसी नाई की दुकान पर होंगे या किसी मोटरसाइकिल मैकेनिक के पास होंगे, ऐसा ही है ना भाई। एक मिनट मौलवी साहब, वो क्या चीज है, वो मजदूरी नहीं है? मजदूरी ही है कि तो हमारे मुल्क में सिवाय मजदूरी के और है क्या चीज? है तो बस ये मजदूरी है और क्या है कि वो कोई एक चीज बता दे, या बड़े बड़े जो लोग हैं ये समझ रहे हैं। आप अपनी मिसाल ले लें, मेरी ले लें। हमारे बच्चे नहीं है, हमारे 5 बच्चे हैं। हम क्या, हमारे पास नौकरी है, हमारे पास क्या जायदाद है, कुछ भी कोई तो नहीं। दूसरों को हम किस चीज की नसीहत कर रहे हैं? भाई हम तो खुद अपने अंदर पहले अपना अंदर साफ करो, फिर किसी और को बताओ कि एक बच्चा पैदा करो, 2 बच्चे पैदा करो। भाई वो मेरी बात सुन, ये हमारे गांव का एक बंदा है, उसके 12 बच्चे हैं, ठीक है, वो भी अभी उसके पास तो कुछ भी नहीं था, वो भी तो जवान हुए हैं, वो भी शादियां कर रहे हैं, ठीक है, उनका भी एक लड़का बाहर है, चाचा उनको सहूलत मिली है, वो भी चला गया, उसको रोजगार दी है, एक बच्चा बता उसने मेहनत की है। उसमें एक बच्चा बता दी जो पढ़ा लिखा है उनका। यार एक भी नहीं पढ़ा लिखा। अच्छा तो फिर पैसा क्या? वो अपनी रोजी कमा रहे हैं, अपनी रोजी खा रहे हैं, किसी से मांग तो नहीं रहे, वो आपसे मांग कर खा रहे हैं। बात ये नहीं है, ये बात हर नहीं जगह मजदूरी करते हैं, मजदूरी यही बात है ना, यही बात है। जब अनपढ़ होंगे तो ऐसे बेवकूफ जो होंगे अनपढ़ों के पीछे लगेंगे, और जो हमारे हुक्मरान हैं जो इनको भाई चूरन देंगे, चूरन लेते रहेंगे। अनपढ़ों का यही है, वो अपनी साइड पे बुलाते रहेंगे, एक बिरयानी की प्लेट देंगे, आज मेरा भाई इधर आ जाओ हमें वोट देना है, ये 400 रुपया ले लो, 1000 रुपया ले लो, हमें वोट देना है। ऐसे ही फिर होगा, जितने अनपढ़ ज्यादा होंगे उतनी भाई हमें मार पड़ेगी, पढ़े लिखों का तो फायदा ही नहीं फिर यहाँ पे होगा। यही बात है ना, अगर आप उनको पढ़ा लिखा नहीं सकते, इतना शऊर नहीं दे सकते कि आपने अपना मुस्तकबिल संवारना है, आपको अपना नाम ना लिखना है, आप इतना नहीं पढ़ सकते, तो फिर आपका फायदा क्या इस दुनिया में आने का? आप कितना पढ़े हैं? मैंने 10th क्लास तक पढ़ा हूँ। कितना पढ़ा? 10th क्लास तक। 10th क्लास की औकात क्या है आजकल? होगा। क्या औकात है मुझे बता दे, कौन सी जॉब कर रहा है तू, कौन सी नौकरी है तेरे पास, एक चीज मुझे बता दे। मैं तो अपना आउट ऑफ कंट्री जाने क्यों, कौन सी आउट ऑफ कंट्री? उनको क्या अंग्रेजों के कुत्ते में लाने आपने, क्या करेंगे आप जब जाकर? कौन सी बात करें अंग्रेज? मेरी बात, मेरा भाई भी, मेरी बात मैं आपको जवाब देता, मेरा भाई भी आउट ऑफ कंट्री है, ठीक है, वो क्या उधर कर रहा है? मजदूरी कर रहा है। तू भी जाएगा, तू भी मजदूरी करेगा, क्या करेगा? मैं अपनी आप को बात बताता हूँ, मेरा भाई है, वो भी बाहर मजदूरी कर रहा है, कौन सा इंजीनियर लगा हुआ है, कौन सा प्रोफेसर लगा हुआ है, वो भी लोगों की मजदूरी कर रहा है। यहाँ पर भी जो लोग हैं वो भी मजदूरी कर रहे हैं, चाहे वो मजदूरी कर रहे हैं। हाँ मजदूरी कर रहा हूँ, कर रहे हैं, हाँ मजदूरी कर रहा हूँ। कमाते हैं, मैं महीने का 60,000 रुपया कमाता हूँ। ठीक हो गया, 60,000 कमाते हैं। कितने घंटे ड्यूटी करते हैं? 8 घंटे। 8 घंटे करते हैं? हाँ। ठीक हो गया, 60,000 कमाते हैं। हाँ जी। हमारे यहाँ पे जितने गांव के बंदे बाहर के दिहाड़ी करते हैं, कौन यार जितने कंट्री में है, बात सिर्फ मेरी बात का जवाब कर रहे हैं। बात मजदूरी क्यों है? आप 60,000 रुपए कमाते हैं? कमाता हूँ। ठीक हो गया, कमाता हूँ। जो बंदे आउट ऑफ कंट्री में दिहाड़ी करते हैं, चलो मजदूरी करते, घटिया मजदूरी करते, कितना कमाते हैं? पता नहीं, जितना भी कमाते हैं। मैं अपने भाई की आपको बात कमाता है, क्या कमाते हैं? अब आप हवा में छोड़ी, मेरी बात सुनो। मेरा भाई वहां पे काम करता है, अच्छा 1200 रुपए लेता है, यूरोप के जो होता है ना, दूसरा यूरो लेता है मंथली, उसकी इनकम बनती है यहाँ के पाकिस्तानी 4 लाख रुपया। अच्छा ठीक है, वो मजदूरी कर रहा है, 8 घंटे जाता है वहां पे, भाई उसने मजदूरी करनी है। ठीक हो गया, काम कर रहा है। आप कितना कमा रहे हैं? ओ यार मैं आपका भाई इंजीनियर लगा है, तो आप इंजीनियर लगे हुए हैं, प्रोफेसर लगा है, आप प्रोफेसर लगे, मैं तो इधर अफसर हूँ। तेरे जैसे तो मैंने नीचे रखे हुए हैं, नीचे रखे, क्लास पास हूँ।
نے नहलाया आज तक? आपने उधर तो आप यहाँ पे कुत्ते ही नहला रहे हैं किसे? क्या करना है? तो साहब कहेगा, चलो इधर जाना है। जी सर मैं जा रहा हूँ जी सर, ये जा रहा हूँ सर, ये जा रहा हूँ, अभी जा रहा हूँ सर। बच्चे पैदा घट करें, हुक्म मोदी बच्चों को तालीम दें, हुक्म सर, बच्चों को बहुत ज्यादा तालीम देनी है। सर, आप बोलो देनी है कि वो गाली बच्चों को तालीम देने जा रहे हैं। गाली निकाले, आपको जो मर्जी करे। जी सर, हुक्म सर, हुक्म सर, ये गया सर, ये गया सर जी, क्या ये बाइक पे बैठ के सर जी, ये जा रहा हूँ सर जी। इसको तो इसने जब पहुंचना ट्रम्प की सीट पर इसको जाके बिठा देना उन्होंने, आउट ऑफ कंट्री जा रहा है। आप तो यहाँ पे शेख चिल्ली की सीट पे बैठे हुए हैं, आप तो यहाँ पे शेख चिल्ली की सीट पे बैठे हुए घर में मजदूरी कर रहा हूँ, ये 2 मिनट के मुसाफिर में काम करता हूँ। भाई मौलवी साहब, एक मिनट आप मेरी बात सुने। जो आप बोल रहे हैं ना कि मतलब कि इधर मैं बैठा हूँ, मेरा गुजारा हो रहा है, मैं काम कर रहा हूँ, इसमें दूसरे भाड़ में जाएं। जब आप मतलब कि आपके 4-5 बच्चे हैं, आप काम कर रहे हैं, सब कुछ परफेक्ट चल रहा है, ऐसे 1000 बंदे के 5-5 10-10 होंगे तो बात ही कितनी बढ़ जाएगी। उसको जॉब कौन दे रहा है? गवर्नमेंट नहीं दे रही। ओ भाई, अगर आप जिस जगह पर काम करते हैं, आप जिस जगह पर काम करते हैं, भाई गवर्नमेंट तो किसी को जॉब दे ही नहीं रही। गवर्नमेंट को तो चाहिए इतने पैसे, 2 तो गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, हमारे नहीं गांव में मिलेगी। कितने बंदे पुलिस में लगे? मेरी बात सब पैसे देकर भर्ती हुए, कौन सा बंदा भर्ती हुआ है? अगले की बात सुन लो। आप बीच में बैठकर ऐसे चला रहे हैं जैसे दूसरे मतलब के बोल ही नहीं कुछ सकते। आप मुझे ये बता दो कि जो आप मतलब के जहाँ भी जॉब करते हैं, मौलवी करता है, आप करते हैं, जो बंदा भी करता है, उसको गवर्नमेंट ही रन कर रही है ना। आप अगर मतलब के लाइट चला रहे हो, प्राइवेट कौन सी गवर्नमेंट है? प्राइवेट, सारे लोग प्राइवेट काम कर रहे हैं। लाइट किसकी लगी हुई? किसकी लगी? उन्होंने लाइट गवर्नमेंट को पैसे नहीं देते। अच्छा, तो गवर्नमेंट तो वही बात तो प्राइवेट है ना, गवर्नमेंट के दायरे कहाँ से आ गए? भाई, गवर्नमेंट ने कोई दायरे अपने प्राइवेट जो दाना होता है वो गवर्नमेंट के अंदर ही होता है। भाई नहीं होता। उसको काम करने का वो काम कैसे करेगा कंट्री में? कौन? ये बताओ। आप गवर्नमेंट को मेरी बात सुनो। ओ भाई जाने दे, आपके पास बहुत ज्यादा है, क्योंकि आपका आपके बावजूद सबसे बड़े जाए एक दफा बात तो सुनने सर करे गवर्नमेंट को टैक्स क्यों देते हैं? कौन टैक्स देता है? इतना नहीं करता है। ये पढ़े लिखे ये कहते हैं कि भाई पढ़ाना चाहिए। सारे पढ़े हुए हैं तो भाई अगर वीडियो पसंद आए भाई बात पता है मसला क्या और आप क्या? जितना मर्जी चीख ले चिल्ला रहे सब फजूल बातें हैं। ये बच्चे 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 आपने लगाई हुई है। अब देखो ना, यहाँ पे छोटी सी एक बात चाचे ने की है कि वो हमारे गांव का उसने 12 बच्चे पैदा किए, उसको वो भी पाल गया, मजदूरी की, ये वो किया, ठीक है ना। उसमें उसने एक बच्चा नहीं पढ़ाया। अगर 1-2 भी पढ़ा लेता ना, जिन्होंने पढ़ना था ना, उन्होंने आगे जाके 1 या 2 पैदा करने थे, उन्होंने आगे 10-15 नहीं पैदा करने थे। एक बात, उसने सबसे पहले जो बेटा उसका ना, उसकी शादी की थी, उसके जो बच्चे हैं ना आज अभी इतने हैं, 8-8 साल के हैं, 8-10 साल के, और उनकी ग्रोथ नहीं हुई। उनका कद जो है ना सिर्फ 4-4 3-3 फुट है, और वो यहाँ पे जो है ना वो मतलब लोगों के जानवरों का काम कर रहे हैं, जानवरों को चारा डाल रहे हैं, चारा काट रहे हैं। उसके आगे जो बच्चे हैं, अगर पढ़े लिखे होते तो वो पढ़ाता ही नहीं आगे। अगर वो खुद पढ़ा होता, उसके बाप ने पढ़ाया होता ना, तो उसने आगे अपने बच्चों को भी पढ़ाना था। और उसने बच्चे इतने नहीं पैदा करने थे, उसने सिर्फ 1 या 2 पैदा करने थे। उसको पता होना था कि मैंने इनकी ग्रोथ करनी है, इनको अच्छा जो है ना वो खाना खिलाना है, इनको अच्छा मैंने पढ़ाना है। अब देखो ना इंडिया में क्या है, वहां पे भाई ये लेवल हो चुका है कि 10-12 जो इधर आप कह रहे हैं मैंने 10 की 12 की, यहाँ तक तो वो भाई उनको इस स्टडी को वो समझते कुछ नहीं। जब तक वो आगे प्रोफेशनल स्टडी में नहीं चले जाते, प्रोफेशनल में जाते हैं, वहां पे भाई हाई लेवल की कंपनीज उनको जो है ना वो भाई पिक करती हैं, और उनको फॉरेन में यहाँ पे जिस तरह हम सोच रहे हैं कि हम बाहर जाते हैं वहां पे मजदूरी करें, वो तो लेवल ही उनका खत्म हो गया। वहां पे अच्छी कंपनीज उनको भाई एक खींच रही होती है कि इधर आके हमारे पास जॉब करें। तो इस तरह का लेवल होना चाहिए। अच्छा, हमारे अपने गांव में एक बंदा डायरेक्टर है, उसके 7-8 बच्चे हैं। तो मेरी बच्चा आगे दिखा दे, आगे मेरी बात सुन, दांत ना निकाल, ठीक है। उसके 7-8 बच्चे हैं, उसके आगे जो बेटे हैं, ठीक है, वो भी पुलिस में है, गवर्नमेंट की जवाबदार है, उनके आगे 5-5 6-6 बच्चे हैं। वो कैसे बच्चे पैदा
मेरी बात उन्होंने बच्चे क्यों पैदा किए? बात सुनो इधर हमारे सामने जीते जागते मैं आपको दिखा सकता ओ भाई मैं हूँ उन्होंने बच्चे क्यों पैदा अगले किए? की तो सुन लो। अच्छा, अगले की क्या सुने? ये बात ही गलत कर रहे हैं। आपने बात की कि पढ़ा लिखा बंदा बच्चे नहीं पैदा करता, अनपढ़ बच्चे पैदा करता। आप जिस बच्चे क्या बात है? एक बच्चे से ज्यादा बच्चे के पैदा क्या किए। आप कीजिए? अपने बेटियां पढ़ाएं, मेरी बात सुनो। एक बेटी की उसने जो ना वो मतलब एक लो लेवल का बंदा पड़ा हुआ था, उसके साथ शादी की, ठीक है नहीं, वो आज घर में जो है ना वो सारा दिन काम करती बेचारी, उसका हालत नहीं है। दूसरे के साथ भी यही सीन हुआ, अनपढ़ बंदे के साथ उसने शादी की, अपनी अच्छी तरह बेटी बढ़ा के की थी कि नहीं? आप इस तरह अगर कोई वीडियो में बता रहे हैं एमबीबीएस का तो ये गवर्नमेंट में खर्चा पड़ा हुआ था, सारा गवर्नमेंट ने खरीद दिया, सारा ढा के मिल गया अनपढ़ों के साथ। एमबीबीएस लड़की को कौन बाहर बिठाता है? हमें तो ये नहीं समझ लगती कि एमबीबीएस जिसने कर रही होती है उसको घर में बिठाकर काम कौन करवाता है। यही तो वो वीडियो में बता रहे हैं कि अगर भाई आगे उन्होंने कंट्रोल तो किया है ना भाई पैदा करने में। मजदूरी दो करना दो बड़ा तीन काम नहीं है। बच्चे हैं उनके। भाई थोड़े होंगे, उनकी अच्छी परवरिश होगी, हाँ। उनको अच्छा, सबसे बड़ी चीज यहाँ पे खुराक है। ये नहीं कि सिर्फ मजदूरी करनी है, उनकी ग्रोथ अच्छी होगी, उनका खाने पीने का उनको अच्छा मिलेगा। जब ज्यादा होंगे, एक किधर किधर आप जो है ना वो बांटेंगे। 30,000 में क्या कर सकते हैं? कुछ भी नहीं कर तो सकते यार मेरी जफर भाई उनके पास मसाइल थे, उन्होंने सबको पढ़ाया है। यार ये बात नहीं है एक बंदा- यार आगे बर्बाद भी तो हुए ना उसमें। तो यार ये बात कर रहे हैं ना कि उनके एक भाई तो इतने लग गया, बच्चे हैं। बाकी तो बर्बाद हुए। यार इधर एक बैंक का मैनेजर था, उसका भाई आया था मेरे पास ये वीडियो का काम सीखने। अब क्या है कि वो ना इधर तारक भी वीडियो बनाता है, उसने ना तारक ने पूछ लिया कि आपकी वाइफ या वो पढ़ी हुई नहीं है। वो बोलता है उसने एमबीबीएस किया, 3 डिग्री उसके पास है, अगर उस डिग्री को वो अभी जॉब के लिए अप्लाई करे ना तो 3-4 लाख उसकी सैलरी जो लगेगी स्टार्टिंग। तो तारक ने पूछा भाई क्यों नहीं उसको लगने देते? बोलता है कि हमारी फैमिली में लड़कियों को जॉब की इजाजत लो नहीं। भाई कहीं नहीं ये है कल्चर है ये ऐसा। मसला और भाई ये है यहाँ भाई। पे अगर औरत पावरफुल हो जाएगी ना, एम्पावर्ड, खुद अब कमाने लग जाएगी, तो मर्दों का तो सत्यानाश हो जाएगा। मैं एक जो है ना वो थोड़े दिन पहले एक लड़की बता रही थी मुझको, वो कह रही थी कि भाई मेरे पास जो ना वो बीए अंदर यहाँ तक 3-4 डिग्रियां थी, उसकी भाई शादी हो गई। वो कह रही थी कि मैंने 1-2 दफा सिर्फ अपने हस्बैंड से सवाल पूछ लिया था, तो उसने जो है ना वो बात बढ़ाते बढ़ाते मुझे जो है ना डिवोर्स तक लेके आ गया। डिवोर्स उसकी होगी बेचारी की कि हाँ इसने मेरे साथ बात क्यों, कहती कि बाद में अभी तक भी लोग मुझे कहते हैं हाँ तो उसके सामने बोली क्यों, ऐसे उसके ही। सामने बोले क्यों। वो तो ये तो यहाँ का कल्चर है भाई, वो रिलीजियस टच दे देते हैं ना। यही होता है ना। यूरोप में को बोलेगा हस्बैंड। तो दूसरी आप क्या है, बोले- सबसे बड़ी बात, जो मर्जी आप खपते रहे, जब तक पढ़ाई लिखाई ये सीन नहीं ना होगा। ये जो कह रहा था ना इस बंदे को डंडा दे, इसने सब कुछ कंट्रोल करना है, तो इन्होंने सबसे ज्यादा बर्बादी की हुई है। क्यों नहीं यहाँ पे स्टडी को आम होने देते, क्यों नहीं पढ़ाई की तरफ फोकस किया? 2% यहाँ पे अभी भी बजट जो है ना अपना वो 30-30, 40-40, 50, 60-60% ले लेते हैं पढ़ाई के लिए, सिर्फ 200% वहां पे दें, कहते हैं कि हमने नहीं लेना, पढ़ाई की तरफ दें, फोकस करें। आज अगर इंडिया दिन रात मर रहा है, वहां पे भी अभी भी हो रहा है, तो किसके ऊपर? एजुकेशन के ऊपर हो रहा है। एजुकेशन के ऊपर यहाँ पे क्या हो रहा है? कुछ भी नहीं हो रहा। 365 दिन है, सिर्फ 100 दिन बच्चे जाते हैं स्कूल में, बाकी जो ऊपर वाले दिन है ना वो एक छुट्टियां होती हैं यहाँ पे। छुट्टियां तो बच्चा तो स्कूल में जाता ही नहीं है। अगर मैट्रिक तक जाते हैं तो आगे कोई मतलब उनके पास जो है ना वो कोई टारगेट नहीं है कि हम आगे हमने पढ़ना क्या है। उसके बाद माँ बाप की भी बात हो जाती, छोड़ दो, आपको मुझे फॉरेन भेजना है, इधर करना, मजदूरी करना, ये करना। तो यही तो यहाँ जैसे अब ये जा रहा है फॉरेन, हाँ, ये कोई हल है, जा रहा है आउट ऑफ कंट्री। आउट ऑफ कंट्री, ये कोई हल है इधर जाने का? मतलब कि आउट ऑफ कंट्री चले गए और मैं मतलब कि बहुत सुलझ गया, ऐसा नहीं होता। आउट ऑफ कंट्री ये सबसे ज्यादा जो गुर्बत होता है, मतलब कि हमसे काम करवाते हैं जो मिडिल ईस्ट में है, घसीट देते हैं बंदे को। अगर आप यूरोप में भी जाते हैं तो उधर आपका टैक्स इतना हैवी होता है। अगर आपकी मतलब के पीछे 2-3 बच्चे हैं तो आप यूरोप में 4 लाख भी कमा ले तो वो किसी काम का नहीं है। आपको मतलब कि आपने उधर भी सरवाइव करना, इधर पीछे बच्चों का भी सारा सरवाइव करना। आपके पास फिर यही ऑप्शन होगा कि जो 10-12 हैं उनको लेकर इधर से भाग जाना। तो ऐसे कंट्री भाई नहीं चलती। आउट ऑफ कंट्री भी जाना एक नहीं हाल होता कि मैं आउट ऑफ कंट्री, जैसे सलमान ने छाती चौड़ी कर यार बोल ही दिया, अच्छा जी, छोड़ो मैं यार, आउट ऑफ कंट्री जा रहा हूँ। अब आप छोड़े। ऐसे ही अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।